अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। मार्केट की पोजीशन आज के दिन हम देख रहे हैं डिक्लाइनिंग नोट पे एंड होती हुई दिखाई दी। इट मींस कि वीक का लास्ट डे और एक प्रॉफिट टेकिंग विटनेस की गई। स्टार्ट में अगर हम बात करें मार्केट के अंदर ओपनिंग साइड से बहुत ही पॉजिटिव नोट दिखाई दे रहा था। एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग मार्केट के अंदर हम देख रहे थे बाइंग अपॉर्चुनिटीज बन रही थी, लेकिन उसके बाद मार्केट ने दोबारा पोजीशंस ऑफलोड करना शुरू की क्योंकि इन्वेस्टर्स की जानिब से काफ़ी हद तक प्रॉफिट बुकिंग की जा रही थी, जिसका इम्पैक्ट हमने देखा डेली बेसिस की तरह। आज भी मार्केट के अंदर कुछ नेगेटिविटी देखी गई और 160 अबव पॉइंट्स का डिक्लाइन देखा गया। इट मींस के मार्केट के अंदर दोबारा से पूरे वीक के अंदर ऑफलोड पोजीशन करना और न्यू वीक के आगाज में न्यू बाइंग अपॉर्चुनिटीज ग्रैब करना, ये इन्वेस्टर्स की अभी साइकोलॉजी देखी जा रही है। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। आज की मार्केट की पोजीशंस देखते चलते हैं क्या रहेंगी। ओपन हुई मार्केट 42,647.35 के लेवल पर। हायर साइड टू मार्केट गई 42,869.69। लोअर वाज 42,457.53। कंप्लीटली वॉलेटाइल और फ्लक्चुएटेड मार्केट आज की नजर आ रही है। क्लोजर रहा 42,530.67, यानी कि 42,500 साइकोलॉजिकल बैरियर से अबव क्लोजर। 116.68 का डिक्लाइन देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने हेल्दी वॉल्यूम्स जनरेट किए। 523.84 मिलियन शेयर्स डिक्लाइन देखा गया कल के मुकाबले में, लेकिन उसके बावजूद वॉल्यूम्स जो है वो कुछ बेहतर नजर आते हैं। 361.10 का डिक्लाइन, वैल्यू रही 17.51 बिलियन रुपीस। और वॉल्यूम लीडर्स में ओनली वन स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी। हेस्कॉल इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.99 के इजाफे के साथ। 22.20 पे क्लोजर। 59.93 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। बाइको सेकंड स्कॉर पे 0.72 का डिक्लाइन। 11.27 पे क्लोजर। 54.54 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड लास्टली PIBTL 0.04 का माइनर डिक्लाइन। 13.66 पे क्लोजर। 25.51 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स। मार्केट की करंट परफॉर्मेंस हम देख रहे हैं। ऑयल सेक्टर यानी ENP सेक्टर से दो स्क्रिप्ट्स हमारे पास वॉल्यूम लीडर्स में आए। इट मींस कि जैसे जैसे इंटरनेशनल मार्केट का इम्पैक्ट आता रहेगा, हमारी मार्केट पे भी इसका इम्पैक्ट आता रहेगा। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। और टॉपिक ऑफ द डे में आज स्पेशल और स्पेसिफिकली वो सेक्टर हमने चूज किया है जो काफ़ी हद तक फ्लक्चुएटेड डेली बेसिस पे दिखाई दे रहा है, विच इज़ गोल्ड सेक्टर। यानी कि ज्वेलरी और गोल्ड सेक्टर के ऊपर आज हम प्रोग्राम करेंगे। पहले आप ये रिपोर्ट देखें, उसके बाद वापस आते हैं और मजीद प्रोग्राम में डिस्कशन करते हैं। बरसगीर पाको हिंद में सोने के जेवरात के इस्तेमाल और उनकी चढ़ावे की रीत और तारीख सदियों पुरानी है। लोग अपनी मोहब्बत, उनसियत, लगाव या फिर तोहफतन सोने से बनी अशिया और जेवरात देना और लेना पसंद करते हैं। सोने की कीमतें जिस रफ्तार से बढ़ रही हैं, इससे आम आदमी के लिए इसका हुसूल मुश्किल होता जा रहा है। बैन अक़वामी हालात और कशीदगी भी सोने समेत डॉलर की कीमतों में रद्दोबदल का मौजिब बनी है। डॉलर की कीमत को पड़ लगे तो सोना भी पीछे नहीं रहता। बैन अक़वामी मार्केट में सोने की कीमत बढ़ी तो पाकिस्तान में भी फी तोला सोने की कीमत रिकॉर्ड सतह तक जा पहुंची। इसके बावजूद हर खास आम में शादियों के मौके पर सोने जैसे महंगे रिवाज को जैसे तैसे कायम रखा जा रहा है। सोने की तेजी के साथ बढ़ती कीमतों से मुतवस्सित तबका भी सोना खरीदने से गुरेज़ां है। तेजी से बढ़ती हुई कीमतें और कुव्वत खरीद में कमी ने उन्हें सराफा बाजारों से दूर कर दिया है। और वहीं दूसरी जानिब पिछले कुछ अरसे से मसनूई जेवरात की डिमांड में भी इजाफा देखने में आया है। इसकी जाहिरी वजह सोने की कीमतों में इजाफे के साथ फैशन बदलने का रुझान भी है। आया कि सोना इंतहाई महंगा हो जाने से शादी ब्याह में इसके इस्तेमाल पर असर पड़ेगा या फिर इसका रिवाज मादूम हो जाएगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। रिपोर्ट आपने देखी, ज्वेलरी के पूरे इर्द गिर्द घूमते हुए मुझे नजर आई, लेकिन हम यहाँ पर गोल्ड प्राइस के बारे में ज़रूर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद हैं बशारतुल्लाह साहब, उनको वेलकम करते हैं। आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। जी अस्सलाम वालेकुम। सर सबसे पहले ये बताइए, गोल्ड प्राइस इंटरनेशनली फ्लक्चुएट हो रहे हैं डेली बेसिस पे। एट द सेम टाइम पाकिस्तान की जो गोल्ड प्राइस है या गोल्ड रिजर्व्स हैं, वहाँ पर अच्छी एक पॉजिटिविटी आ रही है। गोल्ड रिजर्व्स में इजाफा हो रहा है और गोल्ड प्राइस में भी कुछ फ्लक्चुएशन डेली बेसिस पे देखी जा रही है। क्या कमेंट करेंगे इसमें? आप देखें कि रीसेंट पास्ट में गोल्ड काफ़ी सिग्निफिकेंट इंक्रीज़ आया था जब से कोविड के दिनों में इकोनॉमिक स्लो डाउन, लो इंटरेस्ट रेट, ऐसे दिनों में यूजुअली जो प्रेशियस कमोडिटीज़ हैं उनकी प्राइसेस में इंक्रीज़ आता है। दिस इज़ व्हाट वी हैव सीन इन गोल्ड प्राइसेस एज वेल। अब एक इम्पॉर्टेंट लेवल आया है $2000 जो उसकी जो हम
प्राइस हिस्टोरिकली देखते हैं वो डॉलर बेस होती है। अब 2000 इज़ एन इम्पॉर्टेंट एक सिग्निफिकेंट यानी आप कहें कि रेजिस्टेंस लेवल है $2,000। अभी वहाँ से प्राइस वापस आई है, इट्स लाइक मोर देन $100 करेक्शन अभी रिसेंट पास्ट में हुई है। अब वो हमने रुपी में भी उसका इम्पैक्ट देखा है। अब गोइंग फॉरवर्ड एक सबसे इम्पॉर्टेंट इंडिकेटर जो ग्लोबल फाइनेंशियल मार्केट्स में भी इस पर डिस्कशन हो रही है, हमने डॉलर की वीकनेस देखी है इंटरनेशनल मार्केट्स में। डॉलर हैज़ फॉलन एंड जब भी डॉलर फॉल होता है गोल्ड प्राइसेस ऊपर जाती है, ये एक इन्वर्स रिलेशन चल रहा होता है। So there are people keeping in view a bit uncertainty on the US front, especially election आ रहा है वहाँ पे, तो वो weakness की बात करें कि डॉलर should remain weak and therefore gold should strengthen। अच्छा सर, कुछ एनालिस्ट इस बात पे कमेंट नहीं करते हैं, लेकिन यही क्वेश्चन मैं आपके सामने भी रखना चाहूँगी। गोल्ड के अंदर कुछ न्यू करेंसी लाने का बारे में कुछ कया सराइयाँ हो रही हैं, पूरा वर्ल्ड इस बारे में चाहता है कि एक इंटरनेशनल करेंसी लॉन्च की जाए और वो होगी गोल्ड के अंडर। तो इसके ऊपर कुछ बताइए हमारे व्यूअर्स को, क्या कुछ ऐसा है जो बातचीत चल रही है और गोल्ड करेंसी लाने का जो है वो नथिंग कंक्रीट, आई वुड से डिफरेंट आइडियाज हैं, इकोनॉमिस्ट दुनिया में इस तरह की बातें आती हैं, लेकिन नथिंग कंक्रीट हैज़ बीन डन सो फार एज लाइक चेंजिंग दिस होल इक्वेशन। अब वो इंटरनेशनल पावर स्ट्रगल अपनी जगह पे, जिस तरह अभी डोमिनेंट डॉलर है, गोइंग फॉरवर्ड जैसे चाइना की जो इंक्रीजिंग वो एक दुनिया में उसके एक स्ट्रेंथ आ रहा है, तो वहाँ पे युआन की तरफ भी शिफ्ट हो रहा है। वी हैव सीन स्ट्रेंथ इन युआन इन द रिसेंट पास्ट, वीकनेस इन डॉलर एंड स्ट्रेंथ इन गोल्ड बिकॉज ऑफ द वीकनिंग डॉलर एज वेल। तो वो एक शिफ्ट तो आएगा। अब कोई नई करेंसी इस तरह कोई चीज़ आती है, अभी उस पर कोई कंक्रीट नहीं, सिर्फ कयास आ रही है और लोग अपने एक व्यूज़ दे रहे होते हैं, लेकिन नथिंग कंक्रीट हैज़ बीन डन सो फार। ओके, एट द सेम टाइम जो हमारे व्यूअर्स हैं, देखने वाले हैं, और जो स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं, उनको क्या एडवाइस करेंगे कि अगर वो गोल्ड में एंट्री लेना चाहें, क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तानी प्राइस में 1,21,000 के अराउंड ट्रेड कर रहा है, कुछ अप डाउन होता रहता है 100 प्राइस, लेकिन ये कि इसी स्पन में ट्रेड कर रहा है। उसमें गोल्ड अभी 2000 पे सिग्निफिकेंट लेवल, क्योंकि अगर इसकी आप देख लें तो 10 साल तक इसकी एक प्राइस मूवमेंट होती है। पिछली दफ़ा जब हमने ये लेवल्स को देखा था, सो दैट वाज इन 2011 में ये लेवल आए थे, फिर उसके बाद एक कंटिन्यूस डिक्लाइन भी हुआ। तो इट्स यानी अगर इतनी उनकी कैपेसिटी टू हैंडल दोज इन्वेस्टमेंट है तो फिर तो ठीक है, लेकिन अदरवाइज गोल्ड इज़ नॉट सच एन आइडियल इन्वेस्टमेंट एवेन्यू एट दिस स्टेज, स्पेशली जब प्राइस इतनी ज़्यादा अप्रिशिएट हो चुकी है, क्योंकि अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज आर मच मोर। लेकिन उस वक्त तो इतना टाइम नहीं मिला ना कि कोविड स्टार्ट हुआ तो मार्केट्स भी बंद हो गए, तो लोग कैसे इन्वेस्टमेंट करते गोल्ड के अंदर? नहीं, देर जो इन्वेस्टमेंट के लिए तो अपॉर्चुनिटीज़, फाइनेंशियल मार्केट्स वर ऑलवेज ओपन, दे वर नॉट क्लोज। यानी आपकी मर्केंटाइल एक्सचेंज वो खुली हुई थी, सारी एक्सचेंजेस खुली हुई थी, सो जो बाय कर सकते वो तो कंस्ट्रेंट नहीं थी। लेकिन आई वुड सजेस्ट कि वहाँ पे ये एक स्पेकुलेटिव मूव होगी। अगर 2000 पे कोई लेता है या 1900 पे, दैट वुड बी, दे आर बेटिंग अगेंस्ट द लाइक के डॉलर गिरेगा और इस तरह ग्लोबल बाद में क्या रिजल्ट आता है, नो वन नोस। हाँ बिल्कुल, कि ग्लोबल क्राइसिस परसिस्ट करेगा, इन्फ्लेशन और इंटरेस्ट रेट लो रहेंगे, तो फिर वो एक ब्लीक सिनारियो में तो गोल्ड में इन्वेस्टमेंट सही है। अगर आपको ग्लोबली एक ब्लीक सिनारियो नज़र आ रहा है तो फिर फॉर दोज इन्वेस्टर कि उनको लग रहा है कि दुनिया में अब चीज़ें सही नहीं हो रही, तो लेट्स कीप गोल्ड। लेकिन आई डोंट थिंक के दैट्स, माय व्यू इज़ के थिंग्स आर गोइंग टू बी रिलेटिवली स्टेबल गोइंग फॉरवर्ड। पोस्ट कोविड सिचुएशन लाइक ठीक है, अभी भी दुनिया में कई जगहों पे इंस्टेड ऑफ गोल्ड they can invest in equities or real economy side पे जहाँ पे ज़्यादा visible opportunities नज़र आ रही हैं, I think they are more lucrative and they should be more lucrative. Market is lucrative. यानी even Pakistani market at this stage, I think there is upside in the market. ठीक है, रैली हुई है, 50% इंक्रीज हमने मार्च से 6 महीनों में मार्केट में अप्रिसिएशन देखी है, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड लाइक जो मैक्रो लेवल पे चेंजेस आ रही हैं और होपफुली दुनिया में भी जो पोस्ट कोविड सिचुएशन होगी, देयर शुड बी सम इम्प्रूवमेंट। सो यानी रियल सेक्टर, रियल इकोनॉमी, वहाँ पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आ रही हैं। पोस्ट कोविड जो चेंजेस आ रहे हैं उसके बारे में मैं बताना चाहूँगी कि WHO ने कुछ लिस्ट इशू की है 7 कंट्रीज़ की, जिसमें पाकिस्तान को उन्होंने इंक्लूड किया है, तो ये भी हमारे व्यूअर्स को बताइए कि वो क्या रीज़न है, क्यों इंक्लूड किया गया है। नहीं, पाकिस्तान हैज़ डेफिनेटली डन वेरी वेल एज फार एज लाइक मोर्टेलिटी रेट इज़ कंसर्न, तो वी आर लाइक वन ऑफ दोज कंट्रीज जहाँ पे डेथ लेवल आप देख लें तो इट्स द लोएस्ट इन द वर्ल्ड। इम्यून सिस्टम अच्छा था यहाँ का। अब उसकी जो भी वजूहात हैं, अब आपने इन्फेक्शन रेशो देख लें, वो सबसे लोएस्ट चल रहा है, आपके
ریجن میں دیکھ لیں, یورپ میں دیکھ لیں, ساؤتھ امریکہ, Right. تو جہاں پہ ابھی تک انفیکشن ریشو از اسٹل ویری ہائی اور ڈیتھ ریٹ پاکستان نے رائٹ ٹائم پہ اچھے میجرز لے لیے, رائٹ میجرز لے لیے, وی کین سے سو کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کرنا, اور وی ور جسٹ لکی ٹو ہیو دس سچویشن, لیکن تھنگز آر مچ بیٹر کمپیئر ٹو دا ریسٹ آف دا ورلڈ ایز فار ایز لائک کرونا سچویشن از کنسرن. اوکے لیٹس کم ٹو دی مارکیٹ. پازیٹیو نوٹ ایک نظر آ رہا تھا, اس کے بعد مارکیٹ کے اندر کچھ ریکوری شو ہونے لگی اور فائنلی کلوزر پہ ہم نے دیکھا ڈکلائننگ سائڈ پہ آف لوڈ پوزیشن کرتے ہوئے انویسٹرز نظر آئے. ایسا کیوں؟ کیا ویک کے شروع ہونے سے پہلے وہ انتھوزیازم ہے کہ نیکسٹ ویک اسٹارٹ ہوگا تو نیکسٹ اپرچونیٹیز دیکھیں گے؟ نہیں, ایک چیز آپ دیکھ لیں, مارکیٹ ایک امپورٹنٹ لیول پہ آئی, 43,000 لیول. دس واز سین لاسٹ ان جنوری 2020, جب بازار نے 28,000 43,000 تک آئی تھی, ایک ریلی چلی تھی فرام اگست ٹل جنوری 2020. اس کے بعد ہم نے کووڈ سچویشن میں مارچ میں اگین مارکیٹ ڈکلائن دیکھا تھا. ایک کنٹینیوس ریلی چل رہی ہے, مارکیٹ ایک ریزسٹنس لیول پہ آئی ہے. سو پاز واز لائک از اے نیچرل تھنگ کہ یہاں پہ تھوڑا سا پاز ہونا چاہیے مارکیٹ میں, اینڈ ٹیکنیکلی اسپیکنگ 5% اگر کریکشن آتی بھی ہے, آئی تھنک اٹ ول بی پازیٹیو فار دا مارکیٹ. اور ریسنٹلی اگر آپ دیکھ لیں کچھ فائنینشیل ریزلٹس آئے, انویسٹر پریفر ٹو لائک بک سم پروفٹس اینڈ چینج دیئر پورٹ فولیو فرام ون سیکٹر ٹو اندر, وہ چیزیں بھی چل رہی ہیں. سو اوور آل دیٹ از پازیٹیو, لائک جسٹ کنٹینیوس ریلی. آئی تھنک اٹ تو نیکسٹ ویک سے کیا آپ دیکھ رہے ہیں جب اسٹارٹنگ ہوگی نیکسٹ ویک کی؟ دیر شوڈ بی ان مائی ویو رادر, آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی, کیونکہ اس میں ہم اتنا زیادہ نہ, لیکن اگر میں فنڈامنٹلی دیکھوں اور ٹیکنیکلی مارکیٹ کو دیکھوں تو مجھے تھوڑی بہت کریکشن نظر آ رہی ہے. دیر شوڈ بی سم پاز پیریڈ. کچھ سیکٹر میں ہاؤ مچ کریکشن؟ 500 پوائنٹس اور 4 to 5% کریکشن, وچ از رفلی اراؤنڈ لائک 1000-2000 پوائنٹ کی اوور آل کریکشن ہو سکتی ہے مارکیٹ میں. لیکن دیٹ شوڈ بی اے گڈ بائنگ اپرچونٹی ان دا مارکیٹ. یعنی آپ ڈپ ہمیشہ بائی آن ڈپس کی بالکل, تو وہ اپرچونٹی بن سکتی ہے اور انویسٹر شوڈ بی لوکنگ ایٹ دیٹ اپرچونٹی ایز ویل. لیکن ابھی اگر ہم انسٹیٹیوشنل انفلو دیکھ لیں تو ایٹ ایوری ڈپ ان دا مارکیٹ, ایوری کریکشن, ریسنٹ ڈیز میں بھی ہم نے دیکھا تھا مارکیٹ نے تھوڑی بہت کریکشن لی تھی, لیکن وی سو دس بگ جمپ لائک. تو انسٹیٹیوشنل انفلو اینڈ ہائی نیٹ ورتھ انفلو ان دا مارکیٹ از پریٹی اسٹرانگ. تو دے آر لوکنگ ایٹ اپرچونٹی. جیسے ہی مارکیٹ میں کریکشن آتی ہے تو بائنگ آ جاتی ہے. تو یہاں پہ بشارت اللہ صاحب ہمیں ایک ٹپ دے رہے ہیں کہ بائی آن ڈپس. تو یہاں پر جو بھی اگر مارکیٹ کے اندر ڈپ آئے تو اسے گریب کریں اور مارکیٹ کے اندر ان ہونے کے لیے ایک اچھا پوائنٹ بن سکتا ہے. سر اس کے ساتھ ساتھ والیومز ہم ڈیلی بیسس پہ اچھے دیکھ رہے ہیں اور ایک لیک لسٹر بیہیویئر ہو جاتا تھا پہلے کی مارکیٹس میں, لیکن اب جیسے جیسے مارکیٹ کے اندر کریکشن بھی آ رہی ہے تو ایک پازیٹیو نوٹ ہی دکھائی دے رہا ہے والیومز وائز. اور اس ویک کے اندر یا اس منتھ کے اندر اگر ہم بات کریں تو ہسٹورک والیومز بھی جنریٹ ہوئے, اس کے بارے میں کچھ بتائیے. اور ایشیا میں جیسے نمبر 1 مارکیٹ ہے پاکستان کی, تو مزید انویسٹرز کو, مزید فارنرز کو کیسے اٹریکٹ کیا جائے؟ ٹریڈنگ ویلیو اور ٹریڈنگ والیوم بہت ہیو انکریز سبسٹینشلی. یعنی $100 ملین سے مارکیٹ اوپر ہی روزانہ ٹریڈ ہو رہی ہوتی ہے. تو اس اے پازیٹیو سائن کہ ایکٹیویٹی بڑی ہے مارکیٹ میں. ٹھیک ہے, اس میں جو لو ویلیو اسٹاکس ہیں اس میں ہائی والیوم جنریٹ ہو رہا ہے, لیکن اوور آل ایکٹیویٹی بڑی ہے. دیٹ از سم تھنگ کہ دیر از لائک there is inflow towards the market اور positions change بھی ہو رہی ہے مارکیٹ میں, liquidity بھی جنریٹ ہو رہی ہے. So it's a good sign کہ high volume جنریٹ ہو رہا ہے for everyone, like people associated with the industry, ان کے لیے تو that is positive. تو مارکیٹ میں سب سے پہلے تو آپ دیکھ لیں کہ لیوریج اتنا زیادہ نہیں ہے, ویلیویشنز آر ناٹ دیٹ لائک ایکسپینسو. جیسے ہی اگر فائنینشیل ریزلٹس آتے ہیں, کریکشن بھی ٹائم ٹو ٹائم آ رہی ہے مارکیٹ میں, تو it's a balance right so far. اور جب پرائم منسٹر صاحب نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ بھی انوگریٹ کر دیا ہے کل, اور یہ اپلیکیشن اوورسیز پاکستانی کے لیے, تو کتنا زیادہ اس ٹائم کے اندر یہ ہیلپ فل ہوگی کہ وہ آئیں اور بزنسز پاکستان میں لائیں؟ دیٹ از سم تھنگ ایوری ون از ٹاکنگ اباؤٹ کہ وہاں سے اب تھوڑا بہت باہر سے بھی انفلو آنا چاہیے. ایک اچھی اپرچونٹی آئی وڈ سے کہ ایک اس کو سہل بنا دیا گیا اس پروسیس کو. جو انویسٹمنٹ آتا تھا اس میں کافی کنسٹرینٹس تھی. یہ ہونے سے اب کسی کو یہ ایکسکیوز نہیں ہوگا کہ میں انویسٹمنٹ اگر اپرچونٹی ہے تو دے کین اوپن دیئر اکاؤنٹ اینڈ انویسٹ ان پاکستان, ویدر از اسٹاک مارکیٹ اور ٹریجری بلز, جو بھی آپ کا بینک اکاؤنٹ ہو تو آپ یہ چیزیں کر سکتے ہو. اور کمرشل بینکس کافی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, تو ان کے ٹھیک ہے, اس میں کچھ فارمیلٹی فالو کرنا ہوگی, لائک اوپننگ اے بروکریج اکاؤنٹ اینڈ آل دیز تھنگس. اس میں کچھ اور چیزیں کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کو فردر فیسیلیٹیٹ کیا جائے, لیکن اس سے وی آر ایکسپیکٹنگ کہ دیر شوڈ بی سم انفلو. ناٹ ہیوج والیومس, ابھی اتنا زیادہ نظر نہیں آ رہا, لیکن
Let's see going forward how many people actually open these accounts اور کتنا انفلو آتا ہے. لیکن ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہاں سے یعنی کچھ یعنی کچھ بروکریج ہاؤسز تو کافی اچھے کی بات کریں تو وہ بھی ریکارڈ ہائی جا چکے ہیں لاسٹ منتھ میں, تو اگر یہ اکاؤنٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد انویسٹمنٹ بھی آ سکتی ہے. مینیج دیئر ریمیٹنسز along with this account much better way. رائٹ. اچھا سر یہ بتائیے کہ اس میں کمرشل بینکس بھی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, ہم نے نیوز پڑھی تھی اس میں بھی ڈفرینٹ کمرشل بینکس کی آ رہی ہے, کتنا امپورٹنٹ ہوگا کہ اب آنے کے بعد جو پراپرلی یہ انوگریٹ ہو گیا ہے کل, تو اس کے بعد ان کے شیئر پرائز بھی امپیکٹ ہوں گے اس سے جب لوگ آئیں گے, کیونکہ اس سے اتنا مٹیریل ارننگ امپیکٹ یا اس کی پروفیٹیبلٹی پہ تو اتنا فوراً امپیکٹ نہیں آئے گا. ایک نیا بزنس ایونیو ہے وچ دا بینکس ول ٹرائی ٹو گریب ایز مچ ایز پاسبل کہ اس میں اپنا مارکیٹ شیئر بنائے, لیکن اس میرے حساب سے اس کا کوئی اتنا میجر مٹیریل امپیکٹ ان کی باٹم لائن پہ. چلیں سیکٹر وائز ڈسکشن کرتے ہیں. بینکنگ سیکٹر سب سے پہلے پوچھوں گی میں کہ کیسا دکھائی دے رہا ہے مارکیٹ کے اندر, اگر کوئی ڈپ آئے تو کیا بینکنگ سیکٹر میں انٹری لینی چاہیے؟ یعنی فیئرلی ویلیوڈ, اس میں اچھی بائنگ اپرچونیٹیز ہیں تقریباً اکراس دا بورڈ ان مینی بینکس. اس کی ایک مین وجہ اگر جیسے اکنامک ریوائول چل رہی ہے, جو ایک فیئر تھا کہ بیڈ لونز ہوں گے, پروویژنس بڑھیں گی, پروفیٹیبلٹی امپیکٹ آئے گا, اس میں اسٹیٹ بینک نے جو ریلیکسیشن دی ہے اسے بینکس نے ابھی تک اویل کیا ہے. گوئنگ فارورڈ وہ ریلیکسیشن رہیں گی. بیڈ لونز بڑھیں گے ایز فار ایز کنزیومر پورٹ فولیو از کنسرن, تو وہاں پہ تھوڑے بہت کچھ عرصہ ان کو پرابلمز ہوں گی, لیکن پروفیٹیبلٹی 2021 میں تو لگ رہا ہے کہ ان کی پروفیٹیبلٹی بہتر ہونی چاہیے. ابھی تھوڑے سے مارجن اسپریڈ جو ہے یہ بینک کے وہ کم ہو جائیں گے کیونکہ انٹرسٹ ریٹس آر لو, سو اسپریڈز ول بی بٹ لوور, لیکن موسٹ آف دا بینکس ہیو ٹیکن اسٹیپس ٹوارڈ ریڈیوسنگ دیئر کاسٹ ایز ویل. تو پروفیٹیبلٹی پہ اتنا سچ امپیکٹ نہیں آئے گا. 2021 میں ہم بہتر ارننگ گروتھ دیکھ سکتے ہیں. اس سال تھوڑا سا پاز ہوگا, لیکن 2021 میں ان کی پروفیٹیبلٹی کافی بہتر ہو سکتی ہے. واٹ اباؤٹ کنسٹرکشن سیکٹر, سیمنٹ, اسٹیل, گلاس, سیرامک سب انکلوڈ ہوتے ہیں؟ منتھلی نمبر آپ سیلز کے دیکھ لیں اکراس آل انڈسٹریز, ویدر اٹس سیمنٹ, ویدر اٹس اسٹیل انڈسٹری, آپ ایون الیکٹریسٹی کنزمپشن یونٹس جو ملک میں استعمال ہوئی ہے, آپ کے جو آئل کنزمپشن کے نمبرز ہیں, سارے نمبرز پوائنٹس ٹوارڈ امپروومنٹ کہ دیر از اے پک اپ ان اکنامک ایکٹیویٹی. تو نمبرز تو امپروو ہوں گے. یہ سپٹمبر کوارٹر ول بی ویری کریٹیکل لائک جو مارکیٹ پوائنٹ آف ویو سے کہ ایوری ون ول لوکنگ ایٹ فرسٹ کوارٹر نمبرز کہ وہاں پہ پروفیٹیبلٹی کیسی آتی ہے اور سیلز نمبر کیسے آتے ہیں. تو جس طرح سیمنٹ سیکٹر کے آپ جون کے نمبرز دیکھیں تو سب کمپنیز, میجورٹی کمپنیز نے لاسز شو کیے ہیں. آج میپل لیف سیمنٹ کا رزلٹ تھا, لائک لاسز ور ان لائن ود مارکیٹ ایکسپیکٹیشن. اس کوارٹر میں بھی موسٹ پرابلی دیر ول بی لاسز, لیکن سبسٹینشیل ڈکلائن ان لاسز کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر. ہو سکتا ہے جون تک یہ پورے سال میں ان کے دے کم بیک ٹو ریورٹ بیک ٹو پروفیٹیبلٹی. تو اس کو مارکیٹ دیکھے گی کہ ان کی پروفیٹیبلٹی امپرومنٹ کتنی آتی ہے, پھر اس کے بعد اس پہ کوئی ہاں, لیکن وہ ایک اس کی وجہ سے بھی سپٹمبر کوارٹر ول بی کریٹیکل. اکتوبر میں مارکیٹ اس پہ زیادہ فوکس کرے گی جب ان کے فرسٹ کوارٹر کے نمبر آنا شروع ہو جائیں, اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا صحیح سے. سر لاسٹ سیکٹر فارماسیوٹیکل سیکٹر, ان کے لیے تو ابھی تک کافی اچھا پازیٹیو انوائرمنٹ بنا ہوا ہے. دیئر سیلز آر آن دا رائز, پروفیٹیبلٹی گروتھ اکراس دا بورڈ ہمیں نظر آ رہی ہے. اس میں صرف ایک رسک فیکٹر ہوتا ہے گورنمنٹ انٹرونشن ان پرائس کنٹرول. ابھی تک تو گورنمنٹ, اس کا امپیکٹ پہ پبلک پہ آتا ہے نا, تو اس وجہ سے ان کی انٹرونشن ہوتی ہے. ہاں وہ ہوتی ہے, لیکن اٹ ہیز ناٹ بین دیٹ افیکٹو. ابھی تک تو زیادہ کمپنیز نے پرائسز بڑھائی ہیں اور وہ ان کی پروفیٹیبلٹی میں بھی نظر آ رہا ہے. کچھ سیگمنٹ میں دے ہیو ناٹ بین ایبل ٹو انکریز پرائسز, لیکن میجورٹی تو اٹس اے پازیٹیو انوائرمنٹ فار فارما سیکٹر اوور آل. لائک ایون کووڈ سچویشن میں تو بہت اچھا جا رہا تھا اور ابھی تک ان کے لیے اٹس اے پازیٹیو انوائرمنٹ. انٹرنیشنل افیئرس پہ ڈسکس کرتے ہیں. کچھ اکانومک پوائنٹ آف ویو سے کیسے دکھائی دے رہی ہے؟ اگر ہم کہیں بات ایکسپورٹس کے نمبرز, تو پاکستان انکریز کرتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے منتھلی بیسس پہ, کیونکہ زیادہ تر جو اپرچونیٹیز ہوتی ہیں پاکستان گریب کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم کچھ پولیٹکس جو ہے وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی. تو اپارٹ فرام پاکستانی پالیٹکس, انٹرنیشنل پالیٹکس کتنا امپیکٹ کرے گی پاکستان کو؟ اس میں ابھی ایکسپورٹ کے نمبر, اگست کے نمبر تو اتنے اچھے نہیں تھے کمپیئر ٹو جولائی. ہاں ابھی 2 مہینے ہوئے ہیں. وی ول سی لائک گورنمنٹ کی اپنی ٹارگیٹ تو ہے کہ دیر شوڈ بی لائک سگنیفیکنٹ ریباؤنڈ ان ایکسپورٹ ڈیورنگ دس ایئر. دے آر لائک ایکسپیکٹنگ کمپلیٹ لائک $24-25 بلین ایکسپورٹ کی بات کر رہے ہیں, وچ از لائک مور دین 10% انکریز. تو گورنمنٹ کی ٹارگیٹس تو از پریٹی ہائی اور وہ اچیویبل ہے. آئی تھنک لائک اس میں اتنا
میجر ایشو نہیں ہونا چاہیے کہ 25 بلین یا 24 بلین ٹارگٹ ہم اچیو نہ کریں. انٹرنیشنل سائڈ پہ کرٹیکل اسپیکٹ لائک دا ہول ورلڈ اینڈ دا ہول مارکیٹ ساری دنیا کی کہ یو ایس میں الیکشن وہ ایک مین ٹریگر پوائنٹ ہوگا فار دا گلوبل ایکویٹیز. ایز فار ایز لوکل ریجنل سچویشن وہاں پہ تو سچ کوئی نئی ڈیولپمنٹ ابھی فی الحال نہیں ہے. تو اٹس اے اسٹیبل انوائرمنٹ ایز فار ایز لائک دیٹ سائڈ از کنسرن. اور انٹرنیشنل مارکیٹ پہ بھی ان چیزوں کا تھوڑا بہت امپیکٹ آیا. ریسنٹلی ہم نے گلوبلی ایکویٹی مارکیٹ میں ایک پروفٹ ٹیکنگ دیکھی ہے آفٹر ہیوج ریلی ان دا پاسٹ فیو منتھس. تو گلوبلی مارکیٹس میں بھی پروفٹ ٹیکنگ ہوئی ہے. دیٹس وائی آئی ایم آلسو ایکسپیکٹنگ کہ لوکل مارکیٹ میں بھی تھوڑا سا پاز اس کی وجہ سے آ سکتا ہے. لیکن لوکل مارکیٹ میں اوور آل ہم دیکھ رہے ہیں ایک پازیٹیو نوٹ ہی چلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. بالکل لائک سال کے جو اگر آپ کنسنسس ٹارگٹ کی بروکریج ہاؤسز کے دیکھ لیں, میجورٹی ہاؤسز اسی ویک کے اندر کچھ پازیٹیو اور رولر کوسٹر پوزیشن بھی دیکھی ہے ہم نے. جون کے جو ٹارگٹ ہے کہ انڈیکس شوڈ بی بٹوین 45,000 to 47,000 انڈیکس کی باتیں اکراس آپ کو کنسنسس اگر آپ ویو کی بات کریں تو میجورٹی ویوز کے جون تک ہم 45 to 47,000. سر ون لاسٹ کوسچن, ٹائم از رننگ. تو کون سے سیکٹرز ہیں جن کو آپ پوائنٹ آؤٹ کریں گے اگر پورٹ فولیو کا حصہ بنایا جائے انویسٹرز کی جانب سے؟ جو لارج مارکیٹ کیپ میں اگر آپ دیکھ لیں تو جس طرح ہم نے بینکس پہ بات کی کہ بینک شوڈ بی اے میجر پورشن آف دا پورٹ فولیو. آپ کے ٹیکسٹائل سیکٹر دے آر ڈوئنگ پریٹی ویل, اٹ شوڈ بی دا پورٹ فولیو. فارما سیکٹر ہے اینڈ سیمنٹ آف کورس کیونکہ دیر از لائک اینڈ سیمنٹ آف کورس. تھینک یو سو مچ بشارت اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کافی ڈیٹیل انالیسز مارکیٹ کے اوپر اور خاص کر آج ہم نے ٹاپک آف دا ڈے میں جو گولڈ کا ٹاپک سلیکٹ کیا تھا اس کے اوپر ہم نے کافی ڈیٹیل ڈسکشن کی ہے کہ انٹرنیشنل پرائس کا امپیکٹ لوکل مارکیٹ پہ کیوں آتا ہے اور لوکل انویسٹرز کو اب کیا کرنا چاہیے, ایکویٹیز میں جانا چاہیے یا ریل اسٹیٹ میں جانا چاہیے. تمام چیزیں آج کے پروگرام میں ڈسکس کی. وائنڈ اپ کرتے ہیں پروگرام کو. وائنڈ اپ کرنے سے پہلے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں which is this@ptv.com. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.